बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टोरी नेम सूना आंगन। मेरे हाथ में मेरी रिपोर्ट है। हाथ लरज रहे हैं जिसकी वजह से कागज़ के चारों कोने भी थरथरा रहे हैं। सरकारी अस्पताल की करख्त चेहरे वाली मिस से लेकर प्राइवेट मेहरबान डॉक्टर साहिबा तक सबका एक ही जवाब है, मैं कभी माँ नहीं बन सकती। मैं बंजर हूँ, बेकार हूँ, मैं नाकारा हूँ। मगर मेरे अंदर इतने आंसू जमा हैं और मैं रज़ा के सामने कभी एक आंसू तक नहीं बहा सकी। रज़ा जो रब की रज़ा में राज़ी रहना जानता है, उसे बच्चों से बहुत सारी चाह है, मोहब्बत है बहुत, मगर वो कहकर मेरा दिल दुखाना नहीं चाहता और मैं भी अपना दिल टूटते नहीं देख सकती। वो मेहरबान मोहब्बत करने वाला शौहर है। अम्मा रात रात भर खांसती रहती हैं, उनकी खांसी भी रोती है। उन्हें बेटे, अकलौते बेटे के बच्चों की शिद्दत से चाह है। मरते मरते वो किसी एक को देख लेने की आरज़ूमंद है। बंजर को क्या तेरी कीकर की तरह लंबी सीधी औरत क्या माँ बनेगी, पता नहीं रज़ा कब समझेगा। उनकी आंखें जिस गहरे कुएं से झांकती हैं वो यूं ही नहीं, एक उम्र का तजर्बा है उनमें। अम्मा मैं गई थी डॉक्टरनी के पास, अल्लाह खैर कर देगा, बस तुम दुआ करो। मैं उन्हें पापे दूध तो कभी गर्म चाय में डुबो कर खिलाती। उनकी बूढ़ी बांछों से दूध के कतरे बेयकीन से गिरते थे, जैसे वो सच जानती हों, मेरे झूठ को पकड़ चुकी हों। एक ऐसा झूठ जो हर एक से बोला गया था। सच को तो मैंने खुद से भी छुपा लिया था, मगर इस एक कमरे की मकीन जो उठने बैठने को भी मेरी मोहताज थी, वो रोज़ मेरा झूठ पकड़ कर दिखाती थी। उसकी निगाहें खींच खींच कर मेरे झूठ को मेरे अंदर बेनकाब करती थीं। रज़ा की मोहब्बत सिर्फ मेरे लिए है, रज़ा सिर्फ मेरे लिए बना है, मैं उसी को चाहूँगी। मेरा एक ही कौल, एक यही तकरार थी। मैं सच छुपा गई, नुक्स मुझ में था, उसमें नहीं। वो रोज़ इंतज़ार करता था। उसकी निगाहें भी अपनी माँ जैसी थीं, तलबगार सी, मगर मैं इस तालिब में अपना मतलब तलाश कर लिया करती थी। इसे मेरी चाह है और तो कुछ नहीं। रज़ा हुसैन तू शादी कर ले, मैं सच कहती हूँ, इसके तो कदम भी माऊँ वाले नहीं। मैं अब और शायद इंतज़ार ना कर सकूं। सारा दिन बेबस छत तकती औरत पूरी कुव्वत से उसके सामने दीवार बन जाती थी, लेकिन दीवार इसे ढाने की ज़रूरत ही पेश ना आई थी। अम्मा अल्लाह के घर देर है सवेर नहीं, बस तुम दुआ किया करो हमारे लिए। रज़ा हुसैन को पक्का यकीन था अल्लाह उसकी गोद लाजमी भर देगा। ये भरोसा उसके चेहरे पर ठाठे मारते समंदर जैसा था। तुम दिल छोटा मत करना, अल्लाह हमारी गोद ज़रूर भरेगा। मैं जो अंदर से झूठी थी, मैंने दिल क्या छोटा करना था। मैं झूठी झूठी तसल्लियाँ दे देकर थपक कर उसे सुलाना अब मेरे दाएं हाथ का खेल था। डॉक्टर अनीसा ने उम्मीद दिलाई है इस दफ़ा। नीम गर्म दूध घूंट घूंट अपने बंजर वजूद में उतारते भी मैं बहुत थक गई थी। अम्मा नहीं, अपना आप थकाता था, मगर रज़ा की मोहब्बत की विरासत मुझे थकने नहीं देती। रात धीरे धीरे फैल रही है, पानी में काली स्याही की तरह। कोई आ रहा है। रज़ा बाइक की चाबी उठाते हुए आया तो सीधा किचन में ही चला आया था। हाँ, नजमा अपा आ रही हैं बच्चों के साथ। समीर भाई मुल्तान गए हैं, तब इन्हें कुछ फारग वक्त है। जब ही मेरी तरफ का प्रोग्राम बन गया है, और वापसी में नान लाना मत भूलना, कोरमा मैं बना लूँगी। चिकन धोते हुए मैंने देखा वो मेरी तरफ ही देख रहा था। कढ़ाई बना लेती, तुम्हें पता है ना, नजमा अपा के बच्चे शौक से खाते हैं। रज़ा की मोहब्बत जिंदाबाद तो थी ही, मगर दिल भी ऐसा किसी किसी का ही होता है। जो हुक्म जनाब का। कढ़ाई बन जाएगी। मुझे उसकी ख्याल रखने वाली आदत यूं ही सरशार कर दिया करती थी। आपा आप यहाँ बैठे ना, बच्चों को मैंने कार्टून लगा दिए हैं, आप आराम से बैठिए। आप सुनाएं कैसी हैं। अगरचे उनके चेहरे पर सारी दास्तान रकम थी। छोटे छोटे बच्चों का साथ और शोहर की टिक के कहीं काम ना करने की आदत उन्हें बच्चों समेत बहुत अजियत में मुब्तला रखती थी। आपा की ज़िंदगी बहुत मुश्किल थी। मेरी हर सांस सुख से भरी थी, पर सुकून आजकल कहीं नहीं था। उम्र क्या थी, 32 साल, पर लगता था 232 साल बीत गए हों। मैं नाकाबिले बर्दाश्त बोझ में बदल चुकी हूँ, मगर ये मेरा बोझ तो नहीं था, इस झूठ का बोझ था जो मेरे कंधों पर सवार हो गया था। रज़ा तो मुझसे भी साल भर छोटा था। मेरा दिल दुख से भर गया था। ये अज़फर बहुत शरारती है आपा, देखो थका हुआ है फिर भी खेलने में लगा हुआ है। अज़फर को सहन में भागते दौड़ते देखकर रज़ा ने कहा, ये तो सुबह भी बहुत सवेरे जाग जाता है और फिर
ایک ایک سے گلے ملتا ہے جیسے کہیں گیا ہوا ہو۔ نجمہ آپا پھیکی ہنسی ہنس دیں، جہاں کہیں کہیں ماں کی ممتا بھی جھانکتی تھی۔ رضا کی نگاہیں اظفر کے ساتھ ساتھ بھٹک رہی تھیں۔ آپا چلی گئیں اور میں اماں کو کھانا کھلانے ان کے کمرے میں چلی آئی۔ آج وہ بالکل خاموش تھیں، کسی روٹھے بچے کی طرح۔ بوڑھے گال پھلائے نہ جانے کب سو بھی گئیں بھوکی۔ کیوں نہ ہم اظفر کو گود لے لیں، نجمہ آپا کبھی انکار نہیں کریں گی مجھے، اور سمیر کو آپا خود منا لیں گی، اس کی فکر نہ کرو۔ میں نے بیٹھے بیٹھے سارا پلان ترتیب دے دیا تھا۔ جس طرح اظفر نے اٹھاو مچائی تھی میرا بھی دل مچلا جاتا تھا۔ آئیڈیا تو اچھا ہے، تم بات کر کے دیکھو، بلکہ میں تو چاہتا ہوں کہ اظفر اس گھر کے سارے گملے توڑ دے۔ رضا خیالوں میں اسے گملوں کا ستیہ ناش کرتے دیکھ رہا تھا۔ اگلے دانت توڑوائے گا اپنے۔ میں شبینہ حسین اس کی بات کرتے کرتے یوں معمول پر آ گئی تھی جیسے کہ وہ میرا ہی بچہ ہو، صرف میرا۔ آپا میں چاہتی ہوں کہ آپ اظفر مجھے دوسرے روز سپہر کے وقت میں نجمہ آپا کے ہاں گئی تھی اور آپا اظفر کو کھیر کھلا رہی تھیں۔ میرا بہت دل چاہتا ہے کہ میری بات پوری نہ ہو سکی کہ گلے میں آنسوؤں کا پھندہ کسا جانے لگا تھا، ایسا ہی بے اولادی کا پھندہ بھی تھا۔ مجھے تو کوئی اعتراض نہیں، پر سمیر شاید راضی نہ ہو۔ اصل میں اظفر سے اسے بھی بہت لگاؤ ہے، گھر میں سب سے چھوٹا ہے تو۔ آپا کچھ اٹک سی گئی تھیں اور میں جو ان کے اندرونی حالات خراب دیکھ کر آس لگائے چلی آئی تھی، اب ہاتھ ملتی رہ گئی تھی۔ ہاں مگر تم لے جاؤ اسے، رکھو اپنے پاس، جب سمیر لوٹے گا میں لے آؤں گی۔ تم دل چھوٹا مت کرو شبینہ، اللہ ایک دن تمہیں ضرور نوازے گا، بس حوصلے بلند رکھو اور دل بڑا کر لو، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اظفر میرے پاس رہے یا تمہارے پاس کوئی فرق نہیں۔ آپا نے مجھے تسلی دی اور گلے سے لگا لیا۔ 2-2.5 سال کے اظفر کی آنکھیں کتنی گول تھیں اور ان میں چھپی شرارتیں۔ مجھے سارا دن اسے دیکھنا اٹھانا اچھا لگتا رہا، مگر وہ مجھ سے مانوس ہونے اور نہ ہونے کے درمیان ہی مجھے دیکھتا رہا، اور کبھی ارد گرد بھی جھانک لیتا، مصروف جو تھا۔ اس دن پودوں کا ڈھیر اظفر نے نوچ پھینکا تھا۔ رات اتنی گہری نہیں تھی جتنی رضا اور میری آنکھوں میں نیند گہری تھی۔ آپا نے فون کر کے اسے سلانے کا ٹائم بتا دیا تھا، مگر وہ سونے کے بجائے بری طرح رو رہا تھا، مٹھیاں بھینچے، اور گلا پھاڑ کر روتے ہوئے وہ کسی فیڈر نوڈل کو نہیں مان رہا تھا۔ ساری رات آنکھوں میں کٹی تھی، بچوں کا کوئی تجربہ نہیں تھا، شاید اسے پیٹ میں درد ہو، بھوک لگی ہو، میں سمجھ نہیں سکی۔ صبح صبح رضا بغیر ناشتے کیے چلا گیا تھا اور میں بڑی مشکل سے اماں کو دلیا کھلا رہی تھی۔ ماں کو یاد کرتا ہے یہ، کیوں لے آئی تو؟ ماں کے بغیر کیسے چپ ہوتا، پر تجھے کیا خبر؟ نرم رومال سے اماں کا منہ صاف کر کے اٹھی ہی تھی کہ نجمہ آپا اظفر کو سینے سے چمٹائے کھڑی تھیں۔ رضا کے نکلنے کے بعد میں گیٹ بند کرنا بھی بھول گئی تھی۔ میں نے کہا کہ مل آؤں۔ اتنی صبح صبح ملنا تو نہیں رت جگہ لاتا ہے۔ میں نے بغور انہیں دیکھا اور سوچا، ماں کے بغیر کیسے رہے گا؟ ٹھیک کہتی ہیں اماں، یوں بھی نہیں کہ پاس ہے میرے وہ ہم نفس، یہ بھی غلط کہ جدا ہو گیا وہ شخص۔ رضا اور میری آنکھیں کسی انجانے نقطے پر مرکوز تھیں، مگر میں نے وہ نقطہ نہ صرف ڈھونڈ لیا بلکہ پکڑ کر رضا کے سامنے لا رکھا۔ رضا، میں تمہاری شادی کروں گی، ہم کسی کے نہیں اپنے بچے پالیں گے، میں ایک عزم سے بولی۔ اگر مگر کچھ نہیں، اور میں نے اگر مگر کی بھی نہیں، ایک بار جو سوچ لیا کر دکھایا۔ اگلے 2 مہینے بعد 4 ستمبر کو رضا کے کمرے میں بھی میں نے اس کی دلہن فہمینہ لا بٹھائی۔ آج ہماری 18 سالہ رفاقت میں پہلی دراڑ پڑنے والی تھی، مگر میں نے محبت کو تقسیم نہیں ضرب دینے کا سوچا تھا۔ بڑھے گی کم نہیں ہوگی، مگر دل کو دھڑکا سا بھی آن چمٹا تھا۔ میرے عروج کی لکھی تھی داستاں جس میں میرے زوال کا حصہ بھی اسی کتاب میں تھا۔ میں ماں نہیں بن سکی تھی، مگر رضا کو باپ تو بنا سکتی تھی۔ رضا حسین نے میرے ٹھنڈے ہاتھ اپنے گرم ہاتھوں میں لے لیے تھے اور میں مسکرا بھی نہ سکی۔ ایک بوجھ سے نجات تو پالی تھی، مگر اگلا مرحلہ میری سوچ سے بڑھ کر کٹھن تھا۔ رضا تم جاؤ، فہمینہ تمہارا انتظار کرتی ہوگی۔ چاند دھیرے دھیرے سرکتا رہا، نہیں معلوم کہ رات بھر میں کیا سوچتی رہی۔ فہمینہ مجھ سے ڈری ہوئی تھی اور میں اس سے اگلی صبح ہم دونوں نے اپنے ڈر کے رنگ کو ملا کر ایک نیا رنگ تخلیق دے دیا، محبت کا رنگ۔ میرا دل اتنا بڑا کبھی نہیں رہا تھا، مگر جب دل بڑا کیا تھا تو قدرت کو میری قربانی بھاگ گئی تھی۔
سارے ڈاکٹرز حیران ہیں مگر میں حیران نہیں ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے میری اور فہمینہ کی گود ساتھ ہی بھر دی تھی۔ ارمغان اور صوفیہ ہم تینوں کے بچے ہیں۔ میری رضا اور فہمینہ کی دیوار گیر تصویر میں ایک مکمل گھر کی تصویر ہے۔ رضا، بچے، فہمینہ، ہمارے آنگن میں پھر کوئی سونی شام نہیں اتری۔